नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों मेरा नाम है आतिफ़ मजीद। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं, किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं हैं, डॉक्टर अजमल रहीम साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वासलाम, क्या हाल आतिफ़ भाई? ठीक ठाक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। से बात चक्कर लगा सर आपका। थैंक यू। बस सर हम जब भी आपके आप तो इतने वाकफ एस्ट्रोलॉजर हैं, इतने वाकफ है कि बस मैं तो उस लिस्ट में सबसे नीचे आता हूँ। नहीं सर, हम दिल पे है, आंखों में। मैंने जब स्टार्ट किया था ये चैनल आतिफ़ मजीद के नाम से चैनल, अभी हम वर्ल्ड विद आतिफ़ पे हैं, तो आतिफ़ मजीद का यानी कि दाग बेल डॉक्टर साहब ने डाली थी, स्टार डॉक्टर साहब की वैसे हुआ था। हम भी उस वक्त अपने आप को दाग बेल शुरू की हुई थी उस वक्त। जी माशाल्लाह। सर इमरान खान की मैं बात करूं, आपका डे वन से क्लेम था कि इमरान खान के मामला रिवर्स की तरफ जाएंगे, नेगेटिविटी की तरफ जाएंगे। सबसे पहले तो ये बताइए कि अभी इमरान खान की कोई रहाई, कोई चीज़, कुछ मामला नज़र आ रहे हैं आपको? अच्छा आतिफ़ भाई, पहले मुझे ये बताएं, यहाँ पे मैं भी आज पेरोल की रहाई अपनी की बात चल तारीफ रही है। करूँ, वो रेनॉन्ड एस्ट्रोलॉजी की तरह मैंने ये कहा, मुझे वो लोग जो हर महीने उनको बाहर निकालते थे, उनसे आप कभी सवाल पूछा है कि वो भी इमरान खान, आप कहते थे जनवरी को निकल आएगा, फरवरी को निकल आएगा, फलां को निकल आएगा, वो नहीं निकल रहे, तो फिर वो अपनी रीडिंग पे कैसे कायम रहते हैं? जी सर सही कह रहे हैं। हाँ। सर मैं आपने जो डे वन से जो बात की थी, तकरीबन ये 2.5 साल का अरसा हो गया, जो आपने बात की थी उस पे आप अभी भी कायम है क्या? अब क्या है? देखिए, मैं अभी तक कायम हूँ, क्योंकि इमरान साहब का जो मेरे खुद बड़े फेवरेट, बड़ा मैं क्रिकेटर के ज़माने से उनको देखता आ रहा हूँ, बट एज फार एज देयर प्लांटरी कंडीशन इज़ कंसर्न, जो उनका जायचा है, देखिए मेरा काम है सिर्फ लिखी हुई तकदीर को रीड करना, नॉट प्रेडिक्ट करना। मैं ना तो मेरे पास मौकल है, ना मेरे पास कोई डिवाइन नॉलेज है कि मैं आंखें बंद करूं, हाँ ऐसे हो जाएगा, नहीं। और उनकी लिखी हुई तकदीर को अल्लाह ने थोड़ा सा मुझे सूझबूझ दी है कि मैं पढ़ लेता हूँ। तो एज ए खिलाड़ी, क्योंकि वो लिब्रा है, 5 अक्टूबर है, और उसका मीडिएटर बुरी तरह फंसा हुआ है, तीसरा घर भी फंसा हुआ है, और उनका जो भी है, सिवाय 5वें का लॉर्ड पहले घर में है, उनका वो एक काम चल रहा है, उनका सैटर्न और जो लिब्रा में है वो, लेकिन स्पोर्ट्स की हद तक वो याद ज़िंदगी, अल्लाह ताला उनको लंबी उम्र दे, तो वो उनका नाम अपर लिस्ट में रहेगा। बट एज फार एज सियासत इज़ कंसर्न, नो ही अनफॉर्चुनेटली लोगों को मेरी बातें बुरी ना लगे, क्योंकि मैं तो नहीं कहता अभी वो कोई फेवर मिलती नज़र नहीं, अभी तो सज़ाओं का ही सामना करना पड़ रहा है। एंड मैं पिछले 3 साल से, आपको याद हो कि एक ही बात कर रहा हूँ कि ही इज़ नो मोर इन पॉलिटिक्स, यानी कि दोबारा वज़ीर आज़म बनते हुए नज़र नहीं आते। बाकी जो है वो अल्लाह ताला की कह लें कि किसी वक्त भी कहते कुन फाया कुन, ऐसे हो जाए, अल्लाह ताला कर दे, वो तो अल्लाह ताला ज़ात, हतमी रिजल्ट तो अल्लाह ताला के पास है ना, तो लेकिन अभी अंदर ही रहेंगे। सर सुहेल अफरीदी अब वज़ीर आला बन चुके हैं, क्या रोल अदा करते नज़र आ रहे हैं? देखिए वो क्या रोल अदा कर, देखिए ऊपर अल्लाह ताला, नीचे रियासत है, कितना लड़ लेंगे, कितना चल लेंगे। गंडापुर भी इसी तरह नारे मार के आए थे ना, जी आए थे ना। जी। तो ये जो समझते हैं कि रियासत को क्रॉस कर लें या ये कर लें, ये रियासत का लीनियट व्यू है, नहीं तो अदरवाइज तक अगर यही चीज़ इंडिया में होती, इंडिया में तो रियासत को इतने अख्तियारात दिए हुए हैं कि वो तो उनका क्या है कि हमसे पूछने की ज़रूरत ही नहीं है, जो करना है ठा फा कर दे। या तो हमारे तो आप सहाफ़ी रात, यानी मीडिया जो होता है ना, हर काम को उल्ट लेके फेवर करता है, तो इसलिए इस थोड़े बहुत चमकेंगे। जब आप माचिस अगर मोमबत्ती जलाते हैं ना, तो एक दफ़ा मोमबत्ती का शोला ऐसे फटकता है, रोशनी देता है, तो ये भी रोशनी उनकी तरह देंगे, फिर ऐसा ऐसा इन तिलों में तेल नहीं रहा तो नीचे आ जाएंगे। कोई couldn't perform a major role in the acquittance of इमरान खान। सर अगर मैं बात करूं अली मीन गंडापुर की, उनका कुंडली या राशि, देखिए अली मीन गंडापुर बहुत ही जीरक बंदा था, बहुत समझदार था। वो उसके जो वो फैमिली उसकी जो थी ना, वो आर्मी बैकग्राउंड की थी, ठीक है। ही नोज़ हाउ टू हैंडल द रियासत एज वेल एज पॉलिटिक्स।
آپ نے چلایا, اس نے 2 سال پوری جان ماری, بٹ ایک لمٹ تک رکھا جہاں پہ ریاست کو نقصان نہ پہنچے. تو جب دیکھا, اب عمران خان صاحب نے بھی اس کو دیکھا کہ یہ نہیں چل پا رہے تو چینج ہوا ہے نا, ٹھیک ہے. تو ریاست کے بغیر تو کام چلتا ہی نہیں, جو مرضی کر لیں. پھر میں کہوں گا اوپر اللہ تعالیٰ کی ذات ہے, نیچے ریاست, ان دونوں سے آپ لڑ نہیں سکتے. سر عمران خان کی اگر میں بات کروں نام سے اگر دیکھا جائے تو مریخ عمران, اور پھر یہ سال بھی مریخ کا, یہ سال کے بعد 26 کیسا دیکھ رہے ہیں پھر عمران خان کے؟ عمران خان جا کے, عمران خان کا جو حاکم سیارہ ہے نا وہ وینس ہے اور مریخ نہیں ہے. اور وہ اور مریخ ان کا بری طرح پسا ہوا ہے, بہت بری طرح پسا ہوا ہے, اس کا میڈیٹر بھی پسا ہوا ہے. عمران خان کے سوائے سپورٹس کے علاوہ کوئی چیز پازیٹیو نہیں ہے. اگلے سال یہ ہوگا کہ ان کو ریلیف مل جائے گا ستمبر اکتوبر میں, اور مے بی ہی ول کوٹ فرام دی پولیٹکس اینڈ سیٹل ابراڈ. میں پہلے بھی پچھلی دفعہ کہا تھا کہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ رہیں گے جا کے, ہنسی خوشی باقی وقت گزاریں گے. بٹ یہ نہیں کہہ سکتا کہ ان کو سزائے موت ہو جائے گی یا ان کو لمبی سزا ہو جائے گی, ان کو لمبی زندگی دے. اس قسم کی کوئی نیگیٹو چیز نہیں, ابھی فی الحال اندر ہی بیٹھیں گے. پی ٹی آئی کا سر اب کنڈلی کیا پی ٹی آئی دیکھیں, پی ٹی آئی رہے گی, ایگزسٹ کرے گی. اب تیسری, وہ پہلی بڑی پارٹی ہے نو ڈاؤٹ, دوسرے نمبر پہ نون لیگ ہے, تیسرے نمبر پہ پیپل پارٹی ہے. پی ٹی آئی اپنا میجر رول پلے کرتی رہے گی. اب آپ دیکھیں ان کا 90 کے 90 بندے ٹوٹے گئے, کھڑے رہے سارے, ٹھیک ہے نا. تو یہ ان کی ایک پلس پوائنٹ ہے. پی ٹی آئی رہے گی, مقابلہ کرتی رہے گی, بٹ اس وقت تک کرے گی جب اس وقت بہتر ہوگی جب وہ ریاست کے ساتھ چلے گی. جب بھی ریاست کے خلاف, امریکہ میں بھی چلے جائیں, انڈیا میں بھی چلے جائیں, جہاں بھی چلے جائیں, جب تک ریاست ہے, ڈونلڈ ٹرمپ جیسا بندہ وہ ریاست کا محتاج ہے, تو یہ تو پھر پاکستان ہے. اچھا سر, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ اور عمران خان کی مماثلت ہے, وہ بھی اچھا میں بڑی مزیدار بتا رہا ہوں ان کا, یعنی کہ اب ریاست کو جو اسٹرالوجی سیکھنے والے لوگ ہیں یا اسٹرالوجی جانتے ہیں, ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے نا وہ سن راہو ہے, عمران خان ہے سیٹرن سن ہے. اچھا ڈونلڈ ٹرمپ عمران خان سے 4 گنا تیز ہے اور ناقابل ناٹ ریلائبل. وہ ایسے کھیلتا ہے کہ دکھانا کھبی, مارنا سجی, انڈر کارپٹ چلنا, اپنی سمجھ نہ دینی دوسروں پہ, بعض دفعہ وہ بات کر کے مکر بھی جانا, یہ کرنا. عمران صاحب میں وہ ٹیکٹ نہیں ہے. وہ عمران خان صاحب سیٹرن کی وجہ سے لیزی ہے, ایک تو ڈیسیژن میکنگ میں بہت سلو ہے, دوسرا وہ پھر ایک دم ان کو ایک کہہ لیں کہ سیٹرن کی وجہ سے وہ اپنے دماغ کو یو ٹرن لے کے نا ایکسپوز ہو جاتے. دس از دی ڈفرنس بٹوین ڈونلڈ ٹرمپ اینڈ عمران خان. عمران خان میں یہ ہے کہ وہ کہتے کہ میں جو کہہ رہا ہوں بس میں ہی میں ہوں, ان میں ایک چیز بہت ہے میں والی, اور وہ اپنا فیصلہ, اور پھر دوسرا مشاورت نہیں لیتے. جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ پورا ایک اپنا ایک چیز لے کے چلتا ہے. سر وینس کی آپ نے بات کی کہ وینس ان کا بڑا مضبوط ہے, وینس سے محبت کی دیوی سے خان کو کچھ محبت ملے گی یا کوئی؟ پورے دنیا جہان کی خواتین ان کے پیچھے پیچھے ہوتی ہیں, پورا وہ ابھی بھی ہیرو ہیں. وہ ان کو یہ ہماری جو نانی دادی ہیں نا ان کے زمانے کا ہیرو ہے یہ, اور انہوں نے اپنے بچوں کے دماغ میں بھی انجیکٹ کیا ہوا ہے کہ یہ عمران ہی ہے. تو اس لیے نا نانی دادیاں ان کے ساتھ ہیں. سر کسی شخص کے ذائچے میں کون سا ایسا پوائنٹ ہوتا ہے جو ایک کرشماتی اس طرح بن جاتا ہے فار ایور گرین؟ دیکھیں ہر ایک کی ایک چیز ہوتی ہے. سب سے پہلے تو سیٹرن کی پوزیشن بتاتی ہوتی ہے کہ بندے کا کیریئر کیا ہے, بندے کا ڈسپلن کیا, پھر اس کا دماغ کی سلیطیں سن اور مون بتاتا ہے, اس کی سوچ کیسی ہے, اس کی جذباتی کیسے ہے, اس کے ڈیسیژن میکنگ کیسے ہے, وہ ہے. اور کیونکہ عمران صاحب کے ساتھ سیٹرن بیٹھا ہے لہٰذا ڈیسیژن میکنگ میں بہت پور ہے, بہت پور ہے. وہ ان کے ساتھ یہ ایک پرابلم یہ ہے کہ جڑا پہلے آیا وہ پیچھے لگ جانا. تو یہ اس طرح سیاست نہیں ہوتی.
وینس ان کا ہے ٹھیک ہے، ان کا اسینڈنٹ کا لارڈ وینس ہے لیکن پھنسا ہوا ہے. تو آپ نے نوٹ کیا دنیا جان کی خواتین ان کے ساتھ ہی، اسکینڈل بھی بنے ان کے بہت زیادہ. تو یہ اچھا ایک چیز ایز اے ہیومن بینگ اسپورٹس ان کا کیا قیامت تک نام رہے گا. ناظرین آپ نے باتیں سنی ڈاکٹر صاحب کی، یقینی طور پہ آپ اس سے مستفید ہوں گے، ایگری کریں گے، ڈس ایگری کریں گے، لیکن جو ریڈنگ تھی، جو چارٹ تھا، ڈاکٹر صاحب نے ہم سب کے سامنے کھول کے رکھ دیا. اور اگر پچھلے پروگرام سارے جا کے دیکھ لیں تو آپ کو سارا یہ 1.5 سال سے 2 سال سے جب سے یہ معاملات چل رہے ہیں، یہ آپ کے سامنے ساری پریڈکشن ہے. آپ خود اس پہ اپنا فیڈ بیک دے سکتے ہیں. اسکرین پہ نمبر دیا گیا ہے ڈاکٹر صاحب کا، اگر آپ اپنے بارے میں خود جاننا چاہ رہے ہیں رابطہ کر سکتے ہیں، اسکرین پہ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی ناصر ہو. عاطف مجید اور ڈاکٹر ابراہیم سب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.